الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت عمر بن عبد العزيز رحمه الله تعالى एक مرتبہ रोने लगे आपको रोता देखकर जोजए محترمه लगी بعد میں دیگر گھر والے بھی رونے لگے جب رونے کا سلسلہ رکا تو عرض کی گئی اے امیر المومنین آپ کیوں رو رہے تھے فرمایا مجھے بارگاہ الہی میں حاضر ہونا یاد آ گیا تھا جس کے بعد کوئی جنت میں نہیں میں جائے گا تو کوئی دوزخ میں یہ کہہ کر آپ نے چیخ ماری اور بے ہوش ہو گئے یہ ہے قیامت کے دن کا خوف قیامت آنے کی فکر اللہ کرے ہمیں بھی قیامت سے متعلق ایسی فکر نصیب ہو جائے کاش دل سے غفلت کے پردے ہٹ جائیں اور ہم سنجیدگی کے ساتھ قیامت کو یاد رکھنے اور اس کی تیاری کرنے والے بن جائیں قیامت کب آئے گی اس کا درست اور صحیح وقت تو اللہ پاک کی ذات اقدس ہی جانتی ہے یا آپ کے بتائے ہوئے اس کے بتائے ہوئے اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی جانتے ہیں پیارے آقا سرکار دو عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالی وسلم نے قیامت آنے کا دن بھی بتایا ہے کہ جمعہ کے دن آئے گی تاریخ بھی بتائی ہے مہینہ بھی بتایا ہے کہ محرم الحرام کا مہینہ ہوگا دس تاریخ ہوگی ایک چیز جو نہیں بتائی گئی وہ ہے سال سن نہیں بتایا کہ فلان سن میں قیامت آئے گی اللہ پاک آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں مگر نہیں بتایا لیے تاکہ ہم ہر وقت اس سے ڈرتے رہیں اور اس کی تیاری میں مصروف رہیں قیامت آنے کی بہت ساری نشانیاں ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں قیامت آنے کی چاند نشانیاں اور اس سے ہم نے عبرت لینی ہے ان حدیث میں جن باتوں کا ذکر کیا گیا ہے ہم نے قیامت کی تیاری کے سلسلے میں ان کاموں سے بچنا ہے صحابی رسول حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آمد سے پہلے فتنے یوں اٹھیں گے جیسے رات کی تاریخی چھا جاتی ہے اللہ اکبر اس وقت آدمی صبح کو مومن مگر شام کو کافر ہوگا شام کو مومن اور صبح کو کافر ہوگا اس دور میں بیٹھا شہز کھڑے ہوئے سے کھڑا ہوا چلنے والے سے چلنے والا دوڑنے والے سے بہتر ہوگا اس حدیث پاک میں بتایا گیا ہے کہ فتنوں کی کثرت قیامت آنے کی نشانی ہے یہ نشانی اب پوری ہوتی دکھائی دے رہی ہے اب وہ زمانہ ہے کہ ہر طرف سے فتنے ہی فتنے اٹھ رہے ہیں کوئی فتنہ مشرق سے اٹھتا ہے کوئی مغرب سے اٹھتا ہے کہیں صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ کی بے ادبی کا فتنہ کہیں شان انبیاء اور شانِ اولیاء کو گھٹانے کی ناپاک کوشش کی جا رہی ہے غیر مسلم پوری طرح مسلط ہو چکے ہیں سوشل میڈیا نے اپنی جگہ تباہی مچا رکھی ہے وہ فتنے جو پہلے کسی شہر میں اٹھتے تھے پھیلنے سے پہلے ہی دم توڑ جاتے تھے اب سوشل میڈیا کی وجہ سے ایک چھوٹے سے گاؤں میں اٹھنے والا فتنہ کچھ ہی گھنٹوں میں دنیا بھر میں پھیل جاتا ہے اور ہم ہیں کہ اس سے غافل ہیں اس دور کے تقاضوں کو سمجھیے یہ فتنوں کا دور ہے یہ بے حیائی کا دور ہے یہ بے پردگی کا دور ہے یہ فتنوں کا دور اس وقت کا سب سے بڑا کارنامہ یہی ہے کہ انسان اپنا ایمان بچانے میں کامیاب ہو جائے لہٰذا پوری سنجیدگی کے ساتھ اس پر توجہ دیجئے خود کو فتنوں سے بچائیے اور ایمان کی حفاظت میں لگے رہیے اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا قریب ایک زمانہ آئے گا کون سا کہ اس وقت مسلمان کا بہترین مال بکری ہوگی تاکہ بکریاں لے کر پہاڑوں اور بارش کی جگہوں کی طرف نکل جائے اور فتنوں سے اپنا ایمان بچا لے یہ ہمیں فتنوں سے بچنے کی ترغیب دلائی گئی ہے کہ جب فتنے پھیل جائیں انسان کو دین بچانا مشکل ہو جائے ایسے وقت میں بندہ مومن کو چاہیے کہ ان فتنوں سے الگ تھلگ ہو جائے فتنوں کے وقت خود کو ان فتنوں سے دور رکھو ان کے قریب بھی مت جاؤ مگر افسوس ہمارا حال برا ہے ہمارے ہاں تو یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ سنو سب کی کرو اپنی یہ بہت خطرناک سوچ ہے ہمیں فطروں سے بچنے کا حکم ہے نہ یہ کہ ہم خود بڑھ کر ان فطروں کی نظر ہو جائیں اور خوب توجہ سے ان فطروں کی باتیں سنیں اور اپنا ایمان برباد کر بیٹھیں اللہ اکبر ایمان بچانا ہے تو فطروں سے دور رہیں بس اللہ رسول کے احکامات پر عمل کیجیے جہاں تک ہو سکے نیکی کی دعوت عام کیجیے اور اپنے بچوں کے ساتھ گھر پر رہیے سوشل میڈیا بھی فتنوں کا ایک گھر ہے اس سے بھی جہاں تک ہو سکے بچتی رہیں انشاءاللہ ہم اپنا ایمان سلامت لے جانے میں کامیاب ہو جائیں گے اللہ اکبر آہیر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا رب کریم یا رحم الراحمین ہمیں فتنوں سے بچا لینا ہمیں دنیا کی گمراہی سے بچا لینا ہمیں ایمان کی حفاظت کے ساتھ اور اپنی فکر آخرت کرتے ہوئے کرنے کی توفیق دینا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم